خوش آمدید کہتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں، آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں۔ میں اگلے استعفیٰ کو پیش کرنے کے لیے جا رہا ہوں، والے نبی اور آل علی قبلہ سید احمد وقاص نقشبندی صاحب آئیں اور بلائے کدھر پیش کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسال، نعرہ رسال۔ السلام علیکم یا کٹ گئے پردے گئے۔
सुनाया तेरिया तर गए